हेलो फ्रेंड्स, रीच के असरार एपिसोड 16। अगर आप मेरे इस चैनल पे हैं तो प्लीज़ मेरे इस चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। तब मैंने एक नौजवान कसीले बदन मजदूर को एक दरख्त से फिसल कर गार के दहाने की तरफ बढ़ते देखा। शायद वो इस लड़की का करीबी रिश्तेदार था और इस चीख ने इससे इस हद तक निडर बना दिया था कि वो दल न था, मौत के मुंह में जा रहा था। रुक जाओ, मैंने डांट कर कहा। वो मेरी आवाज़ सुनते ही सहम कर रुक गया। इसने मुझे फ़ौरन ही देखा, अपने वापस जगह जाने पर इशारा किया। चंद लम्हे इसने तौक़ुफ़ किया, शायद कुछ सोचा और फिर सोच कर दरख्त की तरफ बढ़ने लगा। मैं, रईस भाई, करम इलाही और फरज़ल इलाही ने तयशुदा प्रोग्राम के मुताबिक इस गार को धीरे से देखा। हम अलग अलग दरख्तों पर बैठे थे। इस तरह के गार का दहाना सिर्फ नज़र आता था। हर एक के साथ दो दो चार चार नेज़े बरामद मजदूर थे। कुछ मजदूरों में मुख्तलिफ दरख्तों पर फैला दिया था और वो इस बात के मुंतज़िर थे कि वो गार से बरामद हो। दरख्तों पर बैठकर भी मौजूद, अगरचा हम लोग इस अफरियत की दस्तरस से महफूज ना थे, क्योंकि दरख्तों पर चढ़ना इसके लिए कोई मसला ना था। बस दरख्तों पर बैठकर हम खुद को ज़रा महफूज समझ रहे थे, क्योंकि ज़मीन पर खड़े होने और दरख्त पर चढ़कर बैठने में ज़रा बहरहाल फ़र्क था। अब मसला ये था कि इसे गार से निकाला कैसे जाए, लेकिन ये मसला खुद ब खुद हल हो गया जब मैंने इस नौजवान मजदूर को मौत के मुंह में जाते देखकर ज़ोर से डांटा और रुक जाने का हुक्म दिया तो गैर इरादी तौर पर मेरी आवाज़ खासी तेज़ थी। इस आवाज़ ने गार के अंदर मौजूद लड़की को चौंका दिया था। चंद लम्हे बाद में हमें से गार के दहाने पर इस लड़की का चेहरा दिखाई दिया, बस चंद सानियों को। फिर जैसे किसी ने इसे पीछे से पकड़कर अंदर घसीट लिया। लड़की की मुतवातिर चीखें सुनाई दे रही थी और फिर ये आवाज़ें दूर तक होती गईं। हम लोग के सांसें रुक गईं। मैं अपने बंदूक को कंधे पर लगाकर गार के दहाने पर जमाई नजरें हुए थे। वो लम्हे अजीब दिल दहलाने वाले थे। तब तेज़ी से कोई चीज़ बरामद हुई। गार से निकलकर इसने कमर सीधी भी ना की थी कि तड़तड़ाकर गोलियां बरसने लगीं। हम चारों में एक भी पेशावर शिकारी न था, लेकिन आप यकीन जाने इस दिन हमारी एक गोली भी ज़ाया ना हुई। सारी की सारी उस रीछ इंसान की जज़्ब बदन हो गई और वो गोलियों की पहली बौछार पर ही ज़मीन पर आ पड़ा। फिर वो हमारे लिए तख्त मश्क बन गया। हम चारों ने निशाना ले लेकर इसके जिस्म को छलनी कर दिया। जब इस बात का यकीन हो गया कि अब इस ज़िंदगी में रमक भी बाकी नहीं रही तो हम सब दरख्तों से उतर गए। ज़मीन पर पाँव रखते ही इसने एक शोर सनसना और जब पीछे मुड़कर देखा तो तमाम मजदूर अफरीद की लाश की जानिब भाग रहे थे। रईस भाई ने इन्हें रोकने की कोशिश की, लेकिन मैंने रईस भाई से कहा, नहीं, जाने दें इन्हें, अपने गुस्सा निकालना है इस पर। अब इसमें ज़िंदगी के आसार बिल्कुल नहीं हैं। जब हम लोग इस अफरीद की लाश के नज़दीक पहुँचे तो तब वो मजदूर अपने नोकीले, तेज़ और चमकते नेज़ों से इसका जिस्म अच्छी तरह गोद चुके थे। फिर मैंने इस नौजवान को गार में दाखिल होते देखा, जिसे शुरू में रोक दिया था। अभी इस नौजवान को अंदर गए हुए मुश्किल से चंद लम्हे गुजरे थे कि वो गार से बरामद होता नजर आया। मेरे करीब आकर इसने मुझसे टॉर्च मांगी और अपनी कमीज उतारकर मुंह पर बांधी और फिर अंदर चला गया। थोड़ी देर बाद वो इस लड़की को अंदर से निकाल लाया। लड़की अभी जिंदा थी, लेकिन मर्दों से भी बदतर हालत थी। उसके तलवों से खून टपक रहा था, जिस्म लहूलुहान था और कपड़ों की धज्जियां जिस्म पर इधर उधर चिपकी हुई थी। मुझे इसकी हालत देखी न गई। मैंने फौरन मुंह फेर लिया। गार के अंदर से इस कदर बदबू थी के बावजूद नाक पर रुमाल बांधने के दिमाग फट रहा था। हम लोगों ने जल्दी जल्दी गार पर यहाँ से वहाँ तक की नज़र दौड़ाई और घबरा कर बाहर आ गए। खुली फिजा में दो चार लम्हे लंबे लंबे सांस लिए और हवास काबू आने दिए। गार में बाबा के चेले की लाश थी, जिसे उस अफरीत ने मस्क कर दिया था। बाबा के चेले के बराबर एक ढांचा पड़ा था, शायद उस लड़की का था जिसे रीछ इंसान से उठा लाया था। उसके बराबर रीछ की लाश थी, बस बाल ही बाल रह गए थे। सूरज बाबा के हुक्म के मुताबिक मैंने अफरीत की लाश उठाकर गार में डलवाया और फिर इन मजदूरों को हुक्म दिया कि वो इस गार को पत्थरों से बंद कर दें। जफाकश मजदूरों ने बहुत जल्द ये काम कर दिखाया और यूं इस गार की चार लाशें हमेशा के लिए दफन हो गई। वहशत और इंसानियत सोच हरकतों का एक बाप ताम हुआ था। सब ने सुख का सांस लिया। अब एक मसला इस लड़की को पड़ाव तक पहुंचाना था। इस मसले को इन मजदूरों ने खुद ही हल कर लिया। इन्होंने बांसों की एक चारपाई सी बनाई और इस लड़की को इस पर लेटाकर चारों मजदूरों ने अपने कंधे पर उठा लिया और वापस चलने के लिए मेरे हुक्म का इंतज़ार करने लगे। मैंने आसपास के दरख्तों पर बड़ी तेज़ी से नज़र दौड़ाई, लेकिन इस लंगूर का कुछ पता ना चला। मैं लंगूर के बगैर 40 कदम भी जंगल में नहीं चला सकता था। मुझे तजवीज़ आलम में देखकर रईस भाई ने पूछा, क्या मसला है, अब वापस चलें?
مجھے تو راستہ یاد ہی نہیں۔ میری بات سن کر کئی مزدوروں نے بیک وقت کہا کہ راستے کی آپ فکر نہ کریں، ہم آپ کو گاڑیوں تک پہنچا دیں گے، ہمیں راستہ یاد ہے۔ پھر انتظار کیسا؟ چلو، میں نے کوچ کا اعلان کیا اور یوں ہمارا قافلہ شادیانہ ورہانہ واپس اپنی منزل کی طرف بڑھنے لگا۔ ان مزدوروں کو واقعی وہ راستہ یاد تھا، اور یوں کیوں نہ ہوتا، ان کی زندگی ہی جنگلوں میں گزرتی تھی۔ وہ جنگل کی رگ رگ سے واپس پہ انہوں نے کئی بار اپنے تجربے شارٹ کٹ نکالے اور 2 گھنٹے کی مسافت ہم نے صرف 1.5 گھنٹے میں ہی طے کر لی۔ ہماری گاڑیاں سڑک کے مخافت کھڑی تھیں۔ طے یہ ہوا کہ اس زخمی لڑکی کو پڑاؤ پر لے جانے کے بجائے مزدوروں کی بستی میں پہنچا دیا جائے، وہاں سے فوری طور پر طبی امداد مل سکتی ہے۔ یہ کام فضل الہی اور کرم الہی کے سپرد کر دیا گیا کہ وہ لڑکی کو بستی میں چھوڑ کر اپنے علاقے کو واپس ہو جائیں۔ دونوں بھائیوں نے اس حکم کو بخوشی قبول کیا۔ شام ڈھلنے سے پہلے جب ہم پڑاؤ میں داخل ہوئے تو پلک جھپکتے ہی سارے مزدور ہمارے گرد اکٹھے ہو گئے اور ان مزدوروں سے جلدی جلدی سوال کرنے لگے جو ہمارے ساتھ گئے تھے۔ اپنے بھائیوں کی زبانی افریت کی موت اور لڑکی کی بازیابی کی خبر سنی تو یہاں سے وہاں تک ہر چہرے پر خوشی ناچنے لگی۔ چچا جان کی خوشی کو کوئی ٹھکانہ نہ تھا۔ ان سے زیادہ منشی ادھر سے ادھر چھلچھلا پھر رہا تھا۔ پھر چچا جان کو ہم نے اپنا معرکہ سنایا، ایک ایک بات تفصیل سے بتائی۔ چچا جان نے ساری باتیں بڑی دلچسپی سے سنیں اور آخر میں ہماری پیٹھ تھپتھپائی۔ بھائی بچوں، تم لوگوں نے تو کمال دکھایا۔ کمال تو یہ ہوا کہ جس لڑکی کی زندگی کی آس نہ تھی وہ جی اٹھی۔ قدرت کے کھیل نرالے تھے۔ وہ جسے زندہ رکھنا چاہے اسے بھلا کون مار سکتا ہے۔ میں جب تک جنگل میں رہا اس لڑکی کی خیریت معلوم کرتا رہا۔ مجھے یہی معلوم ہوتا رہا کہ وہ تیزی سے صحت یاب ہو رہی ہے۔ کسی نے یہ بھی بتایا کہ رات کو کوئی شخص پانی سے بھری ایک شیشی دے گیا تھا۔ وہ شخص کون تھا یہ کسی کو معلوم نہ تھا۔ بہرحال اس پانی نے زخموں پر مرہم کا کام کیا۔ کسی نامعلوم شخص کا ذکر سن کر میرے ذہن میں سورج بابا کی طرف مرکوز ہو گیا۔ ٹنگ پور سے واپسی کے بعد میں کچھ عرصے بریلی میں رہا اور پھر اپنے شہر علی گڑھ واپس آ گیا۔ سورج بابا کا دیا ہوا وہ زرد پتھر بہت عرصے تک میرے پاس رہا۔ میں اسے جیسے ہی دیکھتا وہ اسے دیکھ کر مسحور ہو جاتا۔ میں اس واقعے کے ٹھیک 12 برس بعد میں اس پتھر کو ہتھیلی پر رکھ کر سورج بابا کے بارے میں سوچ رہا تھا کہ وہ آج مزدوروں کی بستی میں آئے ہوں گے۔ میں جشن تصور سے انہیں بستی میں آتا ہوا دیکھ رہا تھا۔ ایک عجیب حادثہ رونما ہوا۔ وہ پتھر میری ہتھیلی سے رکھ رکھے 4 ٹکڑوں میں تقسیم ہو گیا اور اس کی چمک دمک آہستہ آہستہ ماند ہو گئی۔ اس کا رنگ بھی اڑ گیا۔ اب میرے ہاتھ پر رکھے پھیکے مٹیالے 4 ٹکڑے رکھے تھے۔ میرے دل میں خیال آیا کہ کہیں سورج بابا کا انتقال تو نہیں ہو گیا۔ پتھر دیتے وقت انہوں نے کہا تھا کہ یہ پتھر میری موت کی اطلاع دے گا۔ میں نے اس وقت رئیس بھائی کو خط لکھا اور اس سے سورج بابا کی موت کی تصدیق چاہی۔ جلد ہی ان کا جواب آ گیا۔ انہوں نے لکھا تھا کہ سورج بابا کا واقعی انتقال ہو گیا ہے۔ انتقال بستی میں ہوا اور سب سے حیرت کی بات یہ کہ سورج بابا نے مرنے سے قبل یہ وصیت کی کہ اسے جلانے کے بجائے دفن کر دیا جائے اور کہاں دفن کر دیا جائے یہ بھی بتا دیا۔ لہٰذا ان مزدوروں نے اس جگہ جہاں بابا کی کٹیا ہوا کرتی تھی گٹھا گود کر اسے دفن کر دیا۔ آج 14 سال بعد جو یہ پراسرار واقعات کسی فلم کی طرح میرے ذہن میں پروجیکٹر چلا رہے ہیں، میں ان خوفناک پورے جنگلات میں گھومتا ہوا محسوس ہو رہا ہوں۔ اس کی وجہ اصل میں وہ لڑکی ہے جس کا انٹرویو لینے میں اس کے گھر پہنچا گیا تھا۔ وہ بینک آفیسر جو اس وقت مشہور گلوکارہ جس کا نام ندرت تھا۔ ندرت نے مجھے میرے ایک دوست آصف سے ملوایا تھا جو بینک میں ایک اچھے عہدے پر فائز ہے۔ اس نے انٹرویو کا انتظام کیا تھا۔ ندرت کے ڈرائنگ روم میں نے وہ تصویر دیکھی تھی جس میں ایک برہنہ عورت کو ایک ریچھ نے اٹھایا ہوا تھا۔ یہ تصویر خود ندرت کی بنائی ہوئی تھی۔ اس نے اس تصویر کے ساتھ اپنی ٹرانسپیرنسی بنانے کی روک دیا تھا۔ وہ شادی شدہ تھی۔ اس کی ماں نے اسے کسی ریچھ کے ساتھ بیاہ دیا تھا۔ وہ اپنی اس المناک شادی پر ایک لفظ سنانا یا کہنا گوارا نہ کرتی تھی۔ میرے فوٹوگرافر نے اس لڑکی کے بارے میں کہا تھا، یہ لڑکی فراڈ ہے، خواہشوں کی ماری۔ ندرت سے انٹرویو کرنے کے بعد میں پورا دن خلجان میں مبتلا رہا۔ رات کو بستر پر لیٹا ٹنگ پور کا جنگل نگاہوں میں گھوم گیا۔ وہ ایک ایک واقعہ میری آنکھوں میں اترنے لگا۔ انہی واقعات کو دہراتے جانے کب میری آنکھ لگ گئی۔ صبح اٹھتے ہی سب سے پہلے جو خیال آیا وہ ندرت کا تھا۔ وہ میرے ذہن پر چیک کر گئی تھی کہ وہ اس کی وجہ سے اس کے پراسرار شخصیت تھی۔ ایسے لوگ مجھے ہمیشہ سے اپیل کرتے ہیں۔ اب میرا ذہن مجھے اس بات پر راغب کر رہا تھا کہ میں کسی طرح ندرت کی زندگی کے ڈھکے گوشوں سے پردہ کھسکاؤں، لیکن کیسے؟
بظاہر یہ اتنا آسان نہ تھا۔ ندرت ایک غیر معمولی لڑکی تھی، اس سے کچھ بلوانا بے حد مشکل تھا۔ آخر ندرت میرے لیے چیلنج بن گئی اور میں نے اس کی شخصیت کے اسرار کھولنے کا موسم ارادہ کر لیا۔ تھینک یو فرینڈز، آگے کی اسٹوری سننے کے لیے پلیز سبسکرائب مائی چینل اینڈ بیل آئیکن کا بٹن دبانا بالکل نہ بھولیں۔